الإنسان إلى يوم الدين أما بعد. قال الله تعالى: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بزرگو اسلامی بھائیو، نوجوان ساتھیو اور عزیز بچوں، یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ اسلامی لائبریری ویڈیو کی جانب سے وہاں پروگرام کا یہ سلسلہ جاری ہوا ہے اور لوگوں کی اصلاح کے لیے پیش رفت ہوئی ہے. جن لوگوں نے پروگرام کو شروع کرایا، اس کا آغاز کیا، یقیناً وہ قابل مبارکباد ہیں. گزارش یہ ہے کہ اس پروگرام میں زیادہ سے زیادہ حصہ لیا جائے اور اس کو جاری رکھنے کی کوشش کی جائے. ایسا نہ ہو کہ وقتی جوش اور ولولے میں یہ پروگرام شروع کیا گیا اور پھر آہستہ آہستہ یہ جذبات سرد پڑ جائیں اور اصلاح معاشرہ کا جو جذبہ پنپ رہا ہے وہ سرد پڑ جائے. ایسا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ یہ چیز جاری رہنی چاہیے. یہ ایک اچھی پیش رفت ہے اور بہترین چیز ہے، اسے باقی رکھنا ضروری ہے اور اس میں تمام لوگوں کو متعاون ہونا چاہیے اور اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا چاہیے. بہرحال امید ہے کہ انشاءاللہ یہ پروگرام چلتا رہے گا اور آپ سبھی حضرات اس میں شرکت فرمائیں گے انشاءاللہ. اسلامی بھائیو، ہم سب کو یہ معلوم ہے کہ شیطان انسان کا ازلی دشمن ہے، دائمی دشمن ہے. اس نے اس بات کا عہد کیا ہے کہ ہم انسانوں کو ہر طریقے سے آزمائش میں ڈالیں گے، ان کو دین سے دور کرنے کی کوشش کریں گے اور اللہ کے راستے سے انہیں بھٹکائیں گے. اس نے یہ کہا ہے: ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم. ہم ان کے سامنے سے ان کے پاس آئیں گے، ان کے پیچھے سے ان کے پاس آئیں گے، ان کے دائیں سے ان کے پاس آئیں گے، ان کے بائیں سے ان کے پاس آئیں گے. ہم کسی طریقے سے ان کو چھوڑیں گے نہیں، ہر طریقے سے ہم انہیں ورغلائیں گے اور دین کے راستے سے، اللہ کے راستے سے، صراط مستقیم سے ہم انہیں منحرف کریں گے، بھٹکائیں گے، ہٹانے کی پوری کوشش کریں گے اور اس سے ہم باز نہیں آئیں گے. شیطان ہما وقت ہمارے پیچھے پڑا ہوا ہے اور ہمیں برائیوں پہ اکساتا رہتا ہے اور ہر طریقے سے ہمیں دین سے دور کرنے کی کوشش کر رہا ہے. اسی طریقے سے انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایک نفس رکھا ہے جسے نفس امارہ کہا جاتا ہے، جو برائیوں کا حکم دیتا ہے، بھلائیوں سے روکتا ہے، برائیوں پر اکساتا رہتا ہے اور انسان کوئی بھی اچھا کام کرنا چاہتا ہے تو یہ نفس امارہ اس سے روکتا ہے. اور انسان کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ الانسان مرکب من الخطا والنسیان، کہ انسان خطا و نسیان سے مرکب ہے، غلطیوں سے مرکب ہے.
اس سے خطا کا ہو جانا، غلطیوں کا ہو جانا، برائیوں کا سرزد ہو جانا عین ممکن ہے، اس سے بعید نہیں ہے۔ اسی طریقے سے کہا جاتا ہے الانسان مرکب للخطأ والنسیان، انسان خطا اور نسیان کی سواری ہے۔ اس کا بھی یہی مفہوم ہے کہ انسان سے برائیوں کا ہو جانا، خطاؤں کا ہو جانا، غلطیوں کا سرزد ہونا یہ کوئی بعید بات نہیں ہے، انہونی بات نہیں ہے، بلکہ یہ سب اس کی فطرت میں داخل ہے، اس کی سرشت میں داخل ہے۔ لیکن اللہ رب العالمین بندوں پر نہایت ہی غفور ہے، رحیم ہے، رحم فرمانے والے ہیں۔ اللہ رب العالمین بندوں پر رحم فرمانے والا ہے، غفور الرحیم ہے، بخشنے والا ہے۔ اگر بتقاضائے بشریت انسان سے کوئی خطا ہو جاتی ہے، کوئی غلطی ہو جاتی ہے، تو اللہ رب العالمین نے اسے اس بات کی تعلیم دی ہے کہ ایسے اور ایسے کرو تو ہم تمہارے گناہ کو بخش دیں گے، تم ہمارے بندے ہو، ہمارے پیدا کیے ہوئے ہو، تم سے غلطیوں کا ہو جانا عین ممکن ہے، لہذا اگر تم سے کوئی خطا ہو جائے، کوئی غلطی ہو جائے، تو یہ کام کرو، ہم تمہیں بخش دیں گے۔ یعنی اللہ رب العالمین نے بندے کے لیے توبہ کا دروازہ کھول دیا ہے۔ انسان بڑے سے بڑا گناہ کیا ہو اور بتقاضائے بشریت اس سے چھوٹے یا بڑے گناہ سرزد ہو گئے ہوں، تو اللہ رب العالمین نے یہ فرمایا کہ میرے بندو، میری رحمت بہت وسیع ہے، بہت کشادہ ہے، تمہیں گھبرانے کی بات نہیں ہے، تم ہماری بارگاہ میں آؤ، ہمارے قریب آؤ، ہم تمہارے گناہوں کو بخش دیں گے۔ قرآن کریم کی کئی آیات میں اللہ رب العالمین نے توبہ پر ابھارا ہے اور توبہ کا حکم دیا ہے کہ میرے بندو، میری بارگاہ میں آؤ، ندامت کے آنسو بہاؤ، اپنے گناہوں پر افسوس کرو اور اپنے گناہوں پر شرمندہ ہو، میں تمہارے گناہوں کو بخشنے والا ہوں۔ چنانچہ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا واللہ یرید ان یتوب علیکم ویرید الذین یتبعون الشہوات ان تمیلوا میلا عظیما، اللہ رب العالمین تمہاری توبہ کو قبول کرنا چاہتا ہے، تم آؤ تو صحیح، تم اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں آؤ، ندامت کے آنسو بہاؤ، اللہ رب العالمین تمہاری توبہ کو قبول کرنا چاہتا ہے، وہ انکار کرنے والا نہیں ہے تمہاری توبہ کا، تمہاری توبہ کو قبول کرنے والا ہے۔ واللہ یرید ان یتوب علیکم ویرید الذین یتبعون الشہوات، اور جو لوگ خواہش نفس کے پیروکار ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ تم پورے طریقے سے کٹ جاؤ، یعنی اللہ کے راستے سے کٹ جاؤ، صراط مستقیم سے کٹ جاؤ، توبہ کی راہ اختیار نہ کرو، توبہ کے راستے سے دور ہو جاؤ، صراط مستقیم سے منحرف ہو جاؤ۔ واللہ یرید ان یتوب علیکم ویرید الذین یتبعون الشہوات ان تمیلوا میلا عظیما، یرید اللہ ان یخفف عنکم، اللہ تعالی تمہارے ساتھ آسانیاں کرنا چاہتا ہے، اللہ تعالی تمہارے ساتھ تخفیف کرنا چاہتا ہے، سہولت کا معاملہ کرنا چاہتا ہے۔ یرید اللہ ان یخفف عنکم وخلق الانسان ضعیفا، اور انسان کمزور پیدا کیا گیا ہے، انسان سے خطاؤں کا ہونا کوئی بعید نہیں ہے، خطائیں اس سے ہو جاتی ہیں، اور وہ دین کے راستے سے ہٹنے میں دیر نہیں لگاتا، وہ دین کے راستے سے شیطان کے بہکاوے میں ہٹ سکتا ہے، انسان کمزور پیدا کیا گیا ہے، لیکن اللہ رب العالمین اس کی اس کمزوری کو سامنے رکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے توبہ قبول کرنے کا وعدہ کیا ہے کہ تم کمزور پیدا ہوئے ہو، تم سے غلطیاں سرزد ہو سکتی ہیں، لیکن میں تمہاری اس کمزوری کو جانتا ہوں، تم میری طرف آؤ اور تمہاری توبہ کو میں قبول کرنے والا ہوں۔ اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا وَأَنِ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ، تم اپنے رب سے مغفرت طلب کرو،
اپنے رب سے توبہ استغفار کرو، پھر اسی کی طرف لوٹ جاؤ۔ غور کرنے کا مقام ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اپنے رب کی بارگاہ میں توبہ و استغفار کرو، یعنی استغفار کرنے کے بعد توبہ کی راہ جو تم نے اختیار کی ہے اس سے پلٹو نہیں بلکہ اسی پر قائم رہو۔ ثم توبوا الیہ، پھر اللہ تعالیٰ کی طرف تم لوٹو، مائل رہو۔ توبہ و استغفار کرنے کے بعد پورے طریقے سے اپنی توبہ کا پاس و لحاظ رکھو، توبہ کی راہ جو تم نے اختیار کی اس پر قائم رہو، اس سے ہٹو نہیں۔ اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، اے ایمان والو تم سب کے سب اللہ تعالی کی بارگاہ میں توبہ و استغفار کرو، اس کی طرف لوٹو، اس کی طرف انابت کرو، اس کی طرف توجہ کرو، اس کی طرف آؤ، اس کی بارگاہ میں رو گڑگڑاؤ، لعلکم تفلحون، تاکہ تمہیں کامیابی حاصل ہو۔ معلوم یہ ہوا کہ بغیر اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹے ہوئے، بغیر اللہ تعالیٰ کی طرف آئے ہوئے، بغیر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں روئے اور گڑگڑائے ہوئے، بغیر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کیے ہوئے انسان کو کامیابی نہیں مل سکتی۔ اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا، اے ایمان والو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سچی اور خالص توبہ کرو۔ سچی اور خالص توبہ کی اللہ تعالیٰ نے شرط لگائی ہے، انسان توبہ کرے لیکن اس کے کچھ شرائط ہیں، توبہ کے بھی کچھ آداب ہیں۔ وہ آداب اور شرائط یہ ہیں کہ انسان سچی اور خالص توبہ کرے۔ سچی اور خالص توبہ کا مطلب یہ ہے کہ انسان جس گناہ کو کر رہا ہے اس گناہ کو پورے طور پر چھوڑ دے، اسے ترک کر دے، اس کی طرف نگاہ اٹھا کر نہ دیکھے، اور دوسری شرط یہ ہے کہ اس پر ندامت کے آنسو بہائے، اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں روئے گڑگڑائے اور توبہ استغفار کرے، اور اس بات کا عہد کرے۔ تیسری شرط یہ ہے کہ اے اللہ آئندہ میں اس گناہ کی طرف نہیں جاؤں گا۔ سچی اور خالص توبہ کا مفہوم یہی ہے کہ ہمیشہ کے لیے اس گناہ کو ترک کر دے، چھوڑ دے، اور اللہ تعالیٰ سے اس بات کا عہد کرے کہ بارِ الٰہی اب تک مجھ سے یہ گناہ ہوتا رہا، آئندہ میں اس گناہ کی طرف نہیں جاؤں گا، اور افسوس کا اظہار کرے، ندامت کے آنسو بہائے۔ اگر بندہ ان آداب و شرائط کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں خالص اور سچی توبہ کرتا ہے تو اللہ رب العالمین غفور الرحیم ہے، بخشنے والا ہے، رحم فرمانے والا ہے، ضرور اپنے بندے کو معاف فرما دے گا۔ لیکن اگر بندے کا معاملہ کسی بندے کے ساتھ ہے، آپس میں لڑائی اور جھگڑا ہوا ہے، اور اس شخص نے کسی کو ستایا ہے، ناحق مارا ہے، اس پر ظلم ڈھایا ہے، اس کے مال اور جائیداد پر ناجائز قبضہ کر لیا ہے، اپنی زبان سے یا اپنے ہاتھ سے اس کو اذیت پہنچائی ہے، کسی بھی طریقے سے اس پر ظلم ڈھایا ہے، تو جب تک یہ توبہ کرنے والا اس مظلوم سے، اس ستائے ہوئے انسان سے معافی نہیں مانگے گا اور وہ معاف نہیں کرے گا، تب تک اللہ تعالیٰ نہیں بخشے گا۔ اگر بندے اور اللہ تعالیٰ کے درمیان ہے اور بندہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں خالص اور سچی توبہ کرتا ہے، ندامت کا اظہار کرتا ہے، افسوس کا اظہار کرتا ہے، اور آئندہ اس گناہ کی طرف نہ جانے کا عہد کرتا ہے، تو اللہ رب العالمین بخش دے گا۔ لیکن اگر معاملہ کسی بندے کے ساتھ ہے تو جب تک اس بندے سے معافی نہیں مانگے گا اور وہ بندہ اس ظالم کو معاف نہیں کرے گا، تب تک اللہ رب العالمین بھی معاف نہیں کرے گا۔ اس لیے انسان کا معاملہ اگر اللہ کے ساتھ ہے تو وہ خالص اور سچی توبہ کرے، کسی کو خبر دینے کی ضرورت نہیں ہے، خاموشی کے ساتھ اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں آئے، دو رکعت نماز پڑھے، اور اس کے بعد اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں روئے گڑگڑائے، خالص
اور سچی توبہ کرے اور آئندہ اس گناہ کے نہ کرنے کا عزم کرے، افسوس کا اظہار کرے، اللہ تعالیٰ کے سامنے اس بات کا وعدہ کرے، عہد کرے کہ بار الہ اس گناہ کی طرف نہیں جاؤں گا، تو انشاءاللہ ضرور بخش دیا جائے گا. لیکن اگر معاملہ کسی بندے کے ساتھ ہے، کسی انسان کا کسی انسان کے ساتھ ہے، تو جب تک اس مظلوم انسان سے معافی نہیں مانگے گا اور وہ معاف نہیں کرے گا، اللہ رب العالمین بھی معاف نہیں کر سکتا ہے. اس لیے میرے بھائیوں، غور کرنے کا مقام ہے کہ اگر ہمارا معاملہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہے تو آسان ہے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں بخش دے گا اپنی رحمت سے، اپنے فضل سے. لیکن اگر کسی بندے کے ساتھ ہے تو بہرحال اس کے سامنے ہمیں جھکنا پڑے گا، اس سے معافی مانگنی پڑے گی اور اس سے صلح صفائی کرنی پڑے گی، اور جب تک اس سے معاملہ طے نہیں پائے گا اللہ رب العالمین معاف نہیں فرمائے گا. تو یہ توبہ کے شرائط ہیں، اس کے آداب ہیں، انہیں ہمیں ملحوظ رکھنا ضروری ہے. اور اللہ رب العالمین نے یہ بھی فرمایا کہ اگر تم میری بارگاہ میں خالص اور سچی توبہ کرو گے تو پھر تمہارے لیے دنیا کی ساری نعمتیں حاصل ہو جائیں گی. توبہ سے اللہ رب العالمین بہت خوش ہوتا ہے، اور اللہ رب العالمین بندے کو دنیا کی ساری نعمتوں سے نوازتا ہے، بشرطے کہ بندہ خالص اور سچی توبہ کرے. چنانچہ فرمایا فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ، اپنے رب کے سامنے خالص اور سچی توبہ کرو، اپنے رب سے مغفرت کے خواستگار ہو جاؤ، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں خالص اور سچی توبہ کرو. بلا شبہ وہ غفار ہے، بخشنے والا ہے، گناہوں کو بہت بخشنے والا ہے، بڑا بخشنے والا ہے. اور اگر اللہ کی بارگاہ میں خالص اور سچی توبہ کرو گے تو اللہ رب العالمین تم پر آسمان سے خوب بارش برسائے گا. قحط سالی کا زمانہ ہو، پانی کی سخت ضرورت ہو، تب آدمی کو اندازہ ہوتا ہے کہ یہ پانی کیا چیز ہے. اس موقع سے اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں بندہ سچی اور خالص توبہ کرے تو اللہ رب العالمین خوب بارش برسائے گا اور آسمان کے دہانے کھول دے گا. یرسل السماء علیکم مدرارا، اللہ تعالیٰ پورے طور پر آسمان کو کھول دے گا کہ ہمارے بندے ہماری بارگاہ میں خالص اور سچی توبہ کر رہے ہیں، اے آسمان تم ان پر بارش برساؤ. تو اس طریقے سے اللہ رب العالمین بندے کی توبہ سے خوش ہوتا ہے. وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ، اور صرف بارش ہی پر اللہ تعالیٰ اکتفا نہیں کرتا، بلکہ اللہ تعالیٰ مال و اولاد میں بھی خوب اضافہ فرما دیتا ہے. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں آدمی خالص اور سچی توبہ کرے، نیک اور صالح بن جائے اور اس کی بارگاہ میں خوب دعائیں کرے تو اللہ رب العالمین اس کی توبہ کو قبول فرماتا ہے اور اس کی دعا کو قبول فرماتا ہے، اور جس جس چیز کی دعا کرے گا اللہ تعالیٰ اس دعا کو قبول فرمائے گا. اولاد اور مال سے بڑھ کر دنیا میں اور کیا نعمت ہو سکتی ہے؟ اللہ رب العالمین کا یہ وعدہ ہے کہ اللہ رب العالمین تمہاری خالص اور سچی توبہ کی وجہ سے تم پر مال نشاور کر دے گا، تم پر مال، تمہیں بے تحاشا مال عطا فرمائے گا اور بے تحاشا اولاد عطا فرمائے گا. وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ، اللہ تعالیٰ خوب مال و دولت سے نوازے گا، اولاد سے نوازے گا. وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، اور تمہارے لیے باغات جاری کر دے گا، نہریں جاری کر دے گا، تمہارے لیے باغات تیار کر دے گا اور نہریں جاری کر دے گا. تو یہ سب اللہ رب العالمین اپنے مخلص بندوں کے لیے کرے گا جو خالص اور سچی توبہ کر کے اس کے نیک بندے بن جائیں گے اور اس کی بارگاہ میں روئیں گے، گڑگڑائیں گے، اور اس کی بارگاہ میں پورے طور پر اپنی عبدیت کا اظہار کریں گے، اپنے گناہگار ہونے کا اظہار کریں گے، تو ضرور اللہ رب العالمین توبہ کو بھی قبول فرمائے گا اور یہ ساری نعمتیں جن کا اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے وہ ساری نعمتیں بھی عطا فرمائے گا. اللہ رب العالمین بندے کی توبہ سے بہت خوش ہوتا ہے. کس قدر خوش ہوتا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو مثال کے ذریعے سے بیان فرمایا. مثال کیا دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے؟
کہ لَلَّهُ أَشَدُّ فَرَحًا بِتَوْبَتِ عَبْدِهِ، آگے حدیث ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مثال دی کہ جس طریقے سے بیابان اور جنگل میں کوئی سفر کرتا ہو، کوئی شخص مسافر ہو بیابان اور جنگلوں کا، اور اس کی سواری پر اس کا سارا ساز و سامان لدا ہوا ہو، کھانے پینے کی اشیاء، پہننے اوڑھنے کی چیزیں، ضروریات کی ساری اشیاء اس کی سواری پر لدی ہوئی ہوں، اس بیابان میں کوئی اس کے پاس نہیں ہے، کوئی اس کے لیے سہارا نہیں ہے، اسی دوران وہ سواری اس سے غائب ہو جائے اور یہ شخص اپنی سواری کو تلاش کرنے میں حیران و سرگردہ رہے، ہر طرف نگاہ دوڑائے، پریشان رہے، ادھر دیکھے ادھر دیکھے، یہاں جائے وہاں جائے، کہیں اس کی سواری کا کوئی پتہ نہ چلے، یہاں تک کہ تھک ہار کر کسی درخت کے نیچے آ کر آرام کرنے لگے اور اسے نیند آ جائے، اور اب وہ یہ سوچ لے کہ اب تو موت آنی ہی آنی ہے، کیونکہ ہمارا جو ساز و سامان تھا وہ سب سواری پر ہے، کھانے پینے کی ساری چیزیں سب کچھ سواری پر ہیں، اب ہمارے لیے کوئی سہارا نہیں، اب موت آنی ہی آنی ہے، آنکھ بند کرے اور اسے نیند آ جائے۔ تھوڑی دیر کے بعد اس کی آنکھ کھل جائے اور وہ یہ دیکھے کہ سواری میرے سامنے موجود ہے، وہ اونٹ جو سامان سے لدا ہوا تھا اور جس پر میری زندگی کا انحصار تھا وہ سب کچھ ہمارے سامنے موجود ہے، مارے خوشی کے اچھل پڑے اور اس کو یہ نہ پتا چلے کہ میں اپنی زبان سے کیا کہہ رہا ہوں، اور مارے خوشی میں، خوشی کے عالم میں اس کی زبان سے یہ کفریہ کلمہ نکل جائے کہ اے اللہ تو میرا بندہ ہے میں تیرا رب ہوں، اے اللہ تو میرا بندہ ہے میں تیرا رب ہوں، یعنی اس کو کہنا یہ چاہیے تھا کہ اے اللہ تو میرا رب ہے میں تیرا بندہ ہوں، تیرا فضل و کرم ہے کہ یہ سواری آ گئی مل گئی اور میری جان بچ گئی، یہ کہنے کے بجائے اس کی زبان سے یہ نکل جائے کفریہ کلمہ کہ اے اللہ تو میرا بندہ ہے میں تیرا رب ہوں، یعنی خوشی کے عالم میں ہوش و حواس وہ کھو بیٹھتا ہے، تو ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہ شخص جو بالکل مایوس ہو چکا تھا، اس کی سواری اس سے غائب ہو چکی تھی، اور اچانک جب اس کی سواری مل جائے تو اس کی خوشی کا کیا عالم ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال کے ذریعے سے یہ بات بیان فرمائی کہ اللہ تعالی اس شخص سے بھی زیادہ خوش ہوتا ہے بندے کی توبہ سے، وہ بندہ جس کی سواری غائب ہو گئی تھی اور اس نے کفیہ کلمہ اپنی زبان سے کہا مارے خوشی کے، تو اللہ تعالی اس شخص سے بھی زیادہ بندے کی توبہ سے خوش ہوتا ہے جبکہ بندہ اللہ کی بارگاہ میں خالص اور سچی توبہ کرے۔ تو میرے بھائیو، خالص اور سچی توبہ کی ضرورت ہے، ہماری زبان سے توبہ استغفار ہوتا رہتا ہے لیکن بہت کم ایسے لوگ ہیں جو اللہ کی بارگاہ میں خالص اور سچی توبہ کریں۔ اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے توبہ پر ابھارتے ہوئے یہ فرمایا کہ ایھا الناس توبوا الی اللہ انی اتوب الیہ مئۃ مرۃ فی الیوم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا کہنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بخشے بخشائے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ تعالیٰ نے مغفرت فرما دی تھی، اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حال تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے لوگو، اللہ کی بارگاہ میں توبہ استغفار کرو، میرا حال یہ ہے کہ میں اللہ کی بارگاہ میں دن بھر 100 بار توبہ استغفار کرتا ہوں، 100 بار، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حال تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم 100 بار دن بھر میں چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم توبہ استغفار کرتے تھے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، یعنی آدمی اس دعا کو یاد کر لے، ہم میں سے ہر شخص کو یہ دعا یاد ہونی چاہیے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، اے اللہ اے میرے رب میں تیری بارگاہ میں ہر گناہ سے توبہ استغفار کرتا ہوں اور تیری طرف میں رجوع کرتا ہوں، استغفر اللہ استغفر اللہ، اگر پورا نہ کہہ سکے تو کم سے کم اپنی زبان سے استغفر اللہ کہتا رہے۔
تو اس طریقے سے ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں ہر دم جب ہمیں خیال آئے اور خاص طور سے موقع نکال کر کم از کم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق خالص اور سچی توبہ کم از کم 100 بار کریں۔ اسی طریقے سے اللہ رب العالمین اپنا ہاتھ پھیلاتا ہے، اپنا ہاتھ دل کو پھیلاتا ہے، دل میں اللہ رب العالمین اپنا ہاتھ پھیلاتا ہے تاکہ رات کو گناہ کرنے والے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ و استغفار کریں۔ اسی طریقے سے اللہ رب العالمین رات میں اپنا ہاتھ پھیلاتا ہے تاکہ دن کو توبہ کرنے والے، دن میں گناہ کرنے والے اللہ کی بارگاہ میں توبہ و استغفار کر لیں۔ دن میں اللہ تعالیٰ ہاتھ پھیلاتا ہے تاکہ رات میں گناہ کرنے والے توبہ و استغفار کر لیں، رات میں ہاتھ پھیلاتا ہے تاکہ دن کے گناہ کرنے والے اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں توبہ و استغفار کر لیں۔ تو اس طریقے سے یہ سلسلہ جو ہے جاری رہے گا جب تک کہ سورج مغرب سے، مشرق کے بجائے مغرب سے نہ طلوع ہونے لگے۔ یعنی قرب قیامت کی نشانیوں میں سے ایک بڑی نشانی یہ ہوگی کہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے یہ جو سورج کا نظام ہے یہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے الٹ جائے گا۔ یعنی آج سورج مشرق سے نکل رہا ہے، پورب سے نکل رہا ہے اور پچھم میں ڈوبتا ہے، لیکن جب قیامت قریب آئے گی تو یہی سورج اللہ تعالیٰ کے حکم سے پچھم سے نکلنا شروع ہو جائے گا اور پورب میں ڈوبنا شروع ہو جائے گا۔ تو جب تک ایسا نہیں ہوگا تب تک اللہ رب العالمین اس طریقے سے اپنا ہاتھ دل میں پھیلاتا رہے گا تاکہ رات کے توبہ کرنے والے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ استغفار کر لیں، دن میں رات میں گناہ کرنے والے توبہ استغفار کر لیں۔ اسی طریقے سے رات میں پھیلاتا رہے گا تاکہ دن کے گناہ کرنے والے اللہ کی بارگاہ میں توبہ استغفار کر لیں۔ یہاں پر ایک مسئلہ عقیدے کا خیال آیا کہ اللہ رب العالمین نے اپنے لیے ہاتھ کا لفظ استعمال فرمایا، ان اللہ یبسط یدہ باللیل لیتوب مسیء النہار، حدیث قدسی ہے کہ اللہ رب العالمین اپنا ہاتھ پھیلاتا ہے۔ تو ہاتھ کا لفظ اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے استعمال فرمایا، اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے آنکھ کا لفظ استعمال فرمایا ہے، رجل پیر کا لفظ استعمال فرمایا ہے، وجہ چہرے کا لفظ استعمال فرمایا ہے۔ تو کسی ذہن میں یہ خیال نہ آئے کہ یہ ان کی کیفیت کیا ہو سکتی ہے، یہ انسانوں کے طریقے سے ہوں گے یا کسی اور طریقے سے ہوں گے، یہ خیال ذہن میں لانا ہی نہیں ہے۔ جو کچھ اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے استعمال فرمایا ہے یہ اس کی شان کے مطابق ہے۔ ہمارا یہ حق نہیں ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی نعوذ باللہ شکل و صورت متعین کریں کہ اللہ تعالیٰ کا چہرہ کیسا ہے، اللہ تعالیٰ کا پیر کیسا ہے، اللہ تعالیٰ کی آنکھ کیسی ہے، اللہ تعالیٰ کا ہاتھ کیسا ہے، بلکہ اس میں نہیں پڑھنا ہے۔ ایسا کرنا یا ایسا اس میں پڑھنا حرام ہے، جائز نہیں ہے، اللہ رب العالمین نے اس سے منع فرمایا ہے۔ خود اللہ رب العالمین نے اپنے بارے میں بیان فرمایا، لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر، اللہ کے مثل کوئی چیز نہیں ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ کی کسی بھی چیز کو یا اس کی صفت کو انسان کسی اور صفت سے موازنہ کرے، کسی کے ہاتھ سے موازنہ کرے، کسی کے اس کے پیر کو کسی کے پیر سے موازنہ کرے، اس کے چہرے کو کسی کے چہرے سے موازنہ کرے یا ملائے، تو ایسا کرنا حرام ہے۔ بس انسان اس بات پر ایمان رکھے کہ اے اللہ جو کچھ تیرا ہے اور جو کچھ تو نے بیان فرمایا ہے اپنے بارے میں وہ تیری شان کے مطابق ہے، وہ تیری شان کے مطابق ہے۔ ہم اس کی حقیقت کو نہیں جانتے، ہم اس کے بارے میں علم نہیں رکھتے، تو نے جتنا بتلایا ہے ہم اتنا ہی جانتے ہیں، اپنی طرف سے اس میں ہمیں کچھ کہنے کا، سننے کا یا اجتہاد کرنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ ایسا کرنے والے، ایسا کہنے سننے والے گمراہ قرار دیے گئے اور راہ حق سے منحرف ہو گئے۔ تو اس لیے ہمیں اس بات کا خیال رکھنا ہے، ہمیں صرف ایمان رکھنا ہے۔ جس طریقے سے یہ الفاظ آئے ہیں، بس جس طریقے سے آئے ہیں اسی طریقے سے ہمیں ان پر ایمان رکھنا ہے، اپنی طرف سے اس کی کیفیت وغیرہ میں نہیں پڑھنا ہے کہ وہ کیسے ہیں کیا ہیں۔ اس سے اللہ تعالیٰ نے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے۔ تو توبہ کے تعلق سے بات چل رہی تھی کہ توبہ اللہ تعالیٰ کو بہت ہی محبوب ہے اور پسند ہے، بندے کو چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں خالص اور سچی توبہ کرتا رہے
اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرتے ہوئے سو سو بار اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں تو وہ استغفار کرے۔ بندہ کتنا ہی بڑا گناہ گار ہو، کتنا ہی زیادہ اس نے گناہ کیا ہو، حتیٰ کہ سو سو افراد کا قاتل ہو، زانی ہو، قاتل ہو، جھوٹ بولنے والا ہو، غیبت اس نے کیا ہو، جو کچھ بھی کیا ہو، اگر وہ واقعی اور حقیقی معنوں میں اللہ کی بارگاہ میں آتا ہے، خالص اور سچی توبہ کرتا ہے، تو اللہ رب العالمین اس کے گناہ کو بخش دے گا۔ لیکن اس حدیث سے یہ مسئلہ نہ نکالا جائے کہ آدمی یہ سوچے کہ ہم خوب گناہ کر لیں پھر جب جی چاہے گا توبہ کر لیں گے، ایسا نہیں۔ یعنی بائی چانس کبھی آدمی سے گناہ ہو جائے، بغیر قصد و ارادے کے گناہ ہو گیا، تو آدمی اللہ کی بارگاہ میں خالص اور سچی توبہ کرے۔ اس حدیث سے ہرگز وہ یہ نہ سمجھے کہ ہم گناہ کرتے جائیں کرتے جائیں اور اس کے بعد اخیر میں اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لیں گے۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ کیا آپ کو معلوم ہے کہ گناہ کے دوران ہی آپ کی موت آ جائے، گناہ کرتے ہی موت آ جائے، توبہ کی توفیق ہی حاصل نہ ہو؟ اس لیے یہ دماغ میں بیٹھانا کہ گناہ کر لیں اور اس کے بعد ہم توبہ کر لیں گے، یہ سوچنا ہی غلط ہے۔ اس سے منع کیا گیا ہے، گناہ کے قریب نہیں جانا ہے۔ کبھی زندگی میں کوئی گناہ ہو گیا تو آدمی اللہ کی بارگاہ میں خالص اور سچی توبہ کرے، جان بوجھ کر گناہ کی طرف ہمیں جانا بھی نہیں ہے، یہ بھی ہمیں خیال رکھنا ہے کہ ہم جانتے ہیں کہ یہ گناہ ہے، یہ برا کام ہے، اس کے باوجود بھی ہم اس کو کریں، یہ تو انتہائی حماقت کی بات ہے، گویا اللہ کے عذاب کو ہم دعوت دے رہے ہیں۔ تو ہمیں گناہوں سے بچنا بھی ہے، ایسا نہیں ہے کہ ہم گناہ پر گناہ کرتے جائیں اور اس کے بعد یہ سوچے کہ چلو توبہ ہم کر لیں گے، ایسا نہیں۔ اگر آدمی سے گناہ ہو گیا، بڑے سے بڑا گناہ ہو گیا، تو اگر وہ اللہ کی بارگاہ میں خالص اور سچی توبہ کرتا ہے تو اللہ رب العالمین اپنی رحمت سے اسے ضرور بخش دے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پچھلی قوموں میں سے کسی قوم کا ایک واقعہ بیان فرمایا اور آپ نے فرمایا کہ تم سے پہلے کی امت میں ایک شخص تھا، اس نے 99 قتل کیے، 99 اس نے قتل کیے، اور اس کے بعد اسے یہ ہوش آیا کہ مجھے اللہ کی بارگاہ میں اب توبہ استغفار کرنا چاہیے، میں نے بہت بڑا گناہ کیا ہے۔ اس نے لوگوں سے دریافت کیا، پوچھا کیا اس روئے زمین پر کوئی ایسا شخص ہے جو مجھے اس بارے میں بتلائے کہ میرا کیا ہوگا، میں کیا کروں؟ چنانچہ لوگوں نے بتلایا کہ فلاں عالم کے پاس چلے جاؤ، وہ تمہاری اس سلسلے میں رہنمائی فرمائے گا۔ چنانچہ وہ شخص اس کے پاس گیا اور اس نے کہا کہ بھائی دیکھو، 99 قتل مجھ سے ہو گیا ہے، اور اب میں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں خالص اور سچی توبہ کرنا چاہتا ہوں، کیا میرے لیے توبہ کا راستہ کھلا ہوا ہے، توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے، میرے لیے مغفرت کی کوئی راہ ہے؟ تو وہ عالم تو تھا لیکن اس نے بیوقوفی کی اور اس نے جھٹ سے کہہ دیا کہ نہیں نہیں نہیں، تمہارے لیے کوئی راستہ نہیں ہے، تم 99 افراد کا قتل کر چکے ہو اور اس کے بعد جو ہے تم اللہ تعالیٰ سے توبہ استغفار چاہتے ہو، یہ تو تمہارے لیے ممکن ہی نہیں ہے۔ وہ شخص بڑا مایوس ہوا اور اسے غصہ آیا، خونی تو تھا ہی، قاتل تو تھا ہی، 100 کی تعداد اس نے پوری کر دی، اس عالم کو بھی قتل کر دیا، اس طریقے سے 100 افراد کا قاتل بن گیا۔ اب پھر اس نے دوبارہ لوگوں سے پوچھا کہ بھائی ہے کوئی شخص اس روئے زمین پر جو مجھے اس سلسلے میں رہنمائی کرے اور مجھے یہ بتلائے کہ میں 100 افراد کا قاتل ہوں اور میرا کیا ہوگا، کیا میرے لیے توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے؟ چنانچہ اس شخص کو بتلایا گیا کہ تم فلاں بستی میں چلے جاؤ، وہاں پہ ایک عالم ہے، بڑا عالم ہے، اس سے تم مسئلہ دریافت کر لو۔ چنانچہ یہ قاتل شخص، 100 افراد کا قاتل شخص اس عالم کے پاس آیا، اور وہ عالم ہوشیار تھا اور وہ مسئلے کو جانتا تھا، اور اس نے اس سے بتلایا کہ یقیناً بندے اور اللہ تعالیٰ کے درمیان توبہ کے لیے کوئی چیز معنی نہیں ہے، بندے کے لیے توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے، بندہ جب بھی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں خالص اور سچی توبہ کرے تو یقیناً اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے، بخشنے والا ہے، رحم فرمانے والا ہے، وہ ضرور اللہ تعالیٰ اپنے بندے کی خالص اور سچی توبہ کو قبول فرمائے گا۔ یہ شخص خوش ہوا اور اس عالم نے اس سے یہ بتلایا، اسے یہ مشورہ دیا کہ تم فلاں بستی میں چلے جاؤ، وہاں اللہ کے برگزیدہ اور نیک بندے ہیں، متقی اور پرہیزگار لوگ ہیں، تم وہاں جاؤ اور وہیں پر قیام کرنا، اور اس بستی سے نہ نکلنا، بروں کی بستی میں نہ آنا، وہیں پر رہنا اور وہیں توبہ استغفار کرنا،
اور وہیں پر جو ہے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں تم لگے رہنا اور وہاں رات دن اللہ کی عبادت کرنا، انشاءاللہ ضرور تمہاری بخشش ہو جائے گی۔ یہ شخص یہ سنا اور خوشی خوشی اس بستی کی طرف گیا جس کی طرف اس عالم نے بتلایا تھا، نیک لوگوں کی بستی، صالحین کی بستی۔ ابھی وہ چل ہی رہا تھا، راستے ہی میں تھا کہ اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ راستے ہی میں اس کی موت آ گئی۔ جب راستے میں اس کی موت آ گئی تو جہنم کے بھی فرشتے حاضر ہوئے اور جنت کے بھی فرشتے آئے۔ جہنم کے فرشتوں نے یہ چاہا کہ اسے جہنم میں لے جائے، اور انہوں نے اس کی دلیل یہ دی کہ 99 افراد کا قاتل ہے، اس نے کبھی زندگی میں کوئی نیک کام کیا ہی نہیں، یہ جنت کا کیسے مستحق ہو سکتا ہے؟ جنت کے فرشتوں نے کہا کہ بھائی یہ توبہ کی راہ پر لگ چکا تھا، اگرچہ اس نے 100 افراد کا قتل کیا لیکن توبہ کی راہ میں تھا یہ، اور یہ شخص جنت کا مستحق ہے۔ دونوں جنت کے بھی فرشتے اور جہنم کے فرشتوں میں تکرار ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ نے انسانی شکل میں ایک فرشتہ بھیجا اور کہا کہ جاؤ تم اس مسئلے کا حل کرو، اس مسئلے کو سلجھاؤ۔ جنت کا فرشتہ انسانی شکل میں یہ فرشتہ وہاں پر حاضر ہوا، اور اس فرشتے نے یہ فیصلہ کیا کہ ایسا ہے کہ پیمائش کر لی جائے کہ جہاں سے وہ چلا تھا وہاں سے لے کر جہاں اس کا انتقال ہوا ہے یہاں تک کی پیمائش کر لی جائے، اور پھر یہاں سے جہاں سے اس کی موت ہوئی ہے یہاں سے لے کر نیک لوگوں کی بستی کی طرف جہاں جس طرف وہ جا رہا تھا وہاں تک کی پیمائش کر لی جائے، جس طرف اس کے قدم زیادہ ہوں گے وہی لوگ، اسی حکم میں یہ شخص ہوگا۔ اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ جب پیمائش کی گئی تو نیک لوگوں کی بستی کی طرف اس کا قدم بڑھا ہوا تھا، اور فیصلے کے مطابق، وعدے کے مطابق یہ شخص جنت کا مستحق ہوا اور جنتی فرشتے اس کو جنت میں لے گئے۔ تو اس طریقے سے اللہ رب العالمین بڑے سے بڑے گنہگار ہوں، 100 افراد کے قاتل ہوں، یا جتنا بھی بڑا گناہ کیا ہے، اگر اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک نہیں کیا ہے تو اللہ رب العالمین بڑا بخشنے والا ہے، بڑا غفور الرحیم ہے، اس کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے بندے کو، اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں خالص اور سچی توبہ کرنی چاہیے۔ لیکن جیسا کہ یہ بات آ چکی ہے کہ توبہ کرنے کے بعد اسے صراط مستقیم پر قائم رہنا ہے، پھر اس برائی کی طرف نہیں جانا ہے، پورے طور پر اس برائی سے ذہن کو ہٹا دینا ہے۔ مثلا نماز چھوڑنا بہت بڑا گناہ ہے، گناہ کبیرہ ہے، اگر آدمی کیا ہے جان بوجھ کر نماز کو چھوڑتا ہے تو حدیث میں آتا ہے اس نے کفر کیا، من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر، جس نے جان بوجھ کر نماز چھوڑی اس نے کفر کیا۔ اسی طریقے سے اگر وہ نماز کی فرضیت کا انکار کرتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ میں نماز کو فرض نہیں مانتا تو ایسا شخص دائرہ اسلام سے خارج ہے، وہ کلمہ پڑھے بغیر اسلام میں داخل ہی نہیں ہو سکتا ہے۔ تو نماز کا چھوڑنا مثال کے طور پر بہت بڑا گناہ ہے، گناہ کبیرہ ہے، اور اس گناہ کی شدت یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے شخص کو کافر قرار دے دیا ہے۔ تو اب جو شخص نماز کو پڑھنا شروع کر دے، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں خالص اور سچی توبہ کر لے کہ بار الہ اب تک میری جتنی نمازیں چھوٹی ہیں اے اللہ تو مجھے معاف فرما، اے اللہ میں آئندہ نماز نہیں چھوڑوں گا، اے اللہ میں ندامت کے آنسو بہاتا ہوں، اب آئندہ مجھ سے نماز نہیں چھوٹی گئی، میری نماز قضا نہیں ہوگی، میں نماز میں سستی نہیں کروں گا، پنج وقتہ تیرے نبی کی سنت کے مطابق پنج وقتہ نمازوں کی پابندی کروں گا۔ اللہ تعالیٰ کے سامنے اس بات کا عہد کرے اور اس بڑے گناہ پر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں خالص اور سچی توبہ کرے تو انشاءاللہ اس کی معافی ہو جائے گی، لیکن شرط یہ ہے کہ آئندہ گناہ کو اس گناہ کی طرف نہ جائے، نماز کو نہ چھوڑے۔ یا اسی طریقے سے کوئی بھی ایسا کام جو اللہ تعالیٰ کو ناراض کرنے والا ہے یا اس کے نبی کی سنت کے خلاف ہے اس کی طرف نہ جائے، اس سے جو کچھ سرزد ہو رہا تھا لیکن جب اس نے توبہ کر لیا تو اب توبہ کرنے کے بعد اس کو یہ حق نہیں پہنچتا ہے کہ اس گناہ کی طرف ہو جائے یا وہ گناہ اس سے سرزد ہو۔ تو اس طریقے سے بندہ اگر خالص اور سچی توبہ کر لیتا ہے
تو ضرور اللہ رب العالمین اس کے گناہ کو بخش دے گا، بشرطے کہ بندے نے شرک نہ کیا ہو. اگر شرک اگر اس نے اگر بندہ مشرک ہے تو وہ کلمہ پڑھے، اور کلمہ کر پڑھنے کے بعد وہ خالص اور سچی توبہ کر کے گویا کہ وہ اسلام میں داخل ہوا. تو اگر اس بندے نے شرک نہیں کیا ہے اور اس نے خالص اور سچی توبہ کر لی ہے تو پھر اللہ رب العالمین ضرور اسے اس کے اس گناہ کو بخش دے گا اور معاف فرما دے گا. اور ہمیں یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ جب تک ہماری جانوں میں جان ہے اور جب تک ہمارے ہوش و حواس ٹھکانے ہیں تب تک ہماری دعا قبول ہوگی، گناہ اور ہماری توبہ و استغفار قبول ہوگی. اگر ہماری روح نکلنے والی ہو اور ہماری جان نکلنے والی ہو اور نرخرے میں ہماری روح پہنچ گئی ہو، موت ہمارے سامنے ہو، ہم موت کو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہوں، جاگنی کا عالم ہو، چند لمحوں میں ہماری روح پرواز کرنے والی ہو، تو پھر ایسی حالت میں اللہ رب العالمین ہماری توبہ کو قبول نہیں فرمائے گا. ہمیں یاد رکھنا چاہیے ہوش و حواس جب تک ہے، جب تک ہم ہوش و حواس میں ہیں اور پورے طریقے سے اچھے اور برے کو سمجھتے ہیں، کیا نیکی ہے کیا برائی ہے، کیا اچھا ہے کیا برا ہے، جب تک ہم اس چیز کو سمجھتے ہیں تب تک ہم کیا ہے اپنے آپ کو سدھار لیں اور اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کر دیں اور گناہوں سے سچی اور خالص توبہ کر لیں، انشاءاللہ ضرور اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے ہمارے گناہوں کو بخش دے گا، ضرور بخش دے گا اور ہمارے گناہوں کو اللہ رب العالمین معاف فرما دے گا. تو اسلامی بھائیوں، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ان آیات اور احادیث نبویہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں ہم خالص اور سچی توبہ کریں، اور اب تک جو گناہ ہم سے سرزد ہو رہا تھا، خواہ وہ چھوٹا گناہ ہو یا بڑا گناہ ہو، اور یہ بھی یاد رکھیں کہ ہم یہ نہ سمجھیں کہ بھئی یہ تو چھوٹا گناہ ہے اور یہ یوں ہی زائل ہو جائے گا، ایسا نہیں ہے، بلکہ یہی چھوٹے چھوٹے گناہ کیا ہے بڑے گناہ بن جاتے ہیں. چھوٹے گناہوں پر اصرار اور چھوٹے گناہوں پر مداومت یہ بھی بڑے بڑے گناہ بن جاتے ہیں. لہذا گناہ نہ ہمیں چھوٹے کرنے ہیں نہ بڑے کرنے ہیں، ہر قسم کے گناہوں سے ہمیں اپنے آپ کو بچانا ہے اور پورے طور پر خالص اور سچی توبہ اللہ کی بارگاہ میں کرنی ہے. اگر ہم ایسا کرتے ہیں تو ضرور انشاءاللہ ہماری مغفرت ہوگی اور اللہ رب العالمین ہمیں اپنی رحمت کے سائے ملے گا اور ہمیں اپنے گناہوں کی اپنے ہمارے گناہوں کو اللہ رب العالمین ضرور بخش دے گا. تو اسلامی بھائیوں، ہم انہی باتوں پر اکتفا کرتے ہیں اور اس بات کی امید رکھتے ہیں کہ اس مجلس سے اٹھنے کے بعد انشاءاللہ ضرور ہم نیکی کے کاموں میں مشغول ہوں گے، برائیوں سے اپنے آپ کو بچائیں گے، اور جو کچھ برائیاں اور گناہ ہم سے سرزد ہوئی ہیں ان پر اللہ تعالیٰ سے ہم خالص اور سچی توبہ کریں گے، اپنے گناہوں پر روئیں گے، گڑگڑائیں گے. اگر اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے تو ہم فجر سے پہلے اٹھ کر اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں سچی اور خالص توبہ کریں، کیونکہ وہ دعا کی قبولیت کا وقت ہوتا ہے. اللہ رب العالمین اس وقت اپنی شان کے مطابق آسمان دنیا پر جو آسمان ہمیں نظر آ رہا ہے، اللہ تعالیٰ اس آسمان پر نزول فرماتا ہے اپنی شان کے مطابق. کیسے نازل ہوتا ہے ہم نہیں جانتے، اللہ رب العالمین اپنی شان کے مطابق سماء دنیا پر جو آسمان نظر آ رہا ہے اس پر نزول فرماتا ہے، اور اس وقت اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں جو لوگ خالص اور سچی توبہ کرتے ہیں، اللہ کی بارگاہ میں روتے ہیں، گڑگڑاتے ہیں اور گرم گرم آنسو بہاتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کو وہ چیز بہت پسند آتی ہے، اور اللہ رب العالمین اس وقت خاص طور پر اپنے بندوں کی گناہوں کو بخش دیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اپنے بندے کی خالص اور سچی توبہ کو قبول فرماتا ہے. تو ہم میں سے جسے اس کی توفیق حاصل ہو ہم ضرور ایسا کریں تاکہ ہماری دعائیں قبول ہوں اور ہمارے گناہوں کو اللہ رب العالمین بخش دے، اور ہم میں سے جو لوگ اب تک نمازوں سے، روزے سے اور نیکی کے کاموں سے، زکوٰۃ وغیرہ سے، انفاق فی سبیل اللہ سے سستی کرتے آ رہے تھے، اب خالص اور سچی توبہ کر کے عصر نو زندگی کو شروع کریں اور پورے طور پر دین پر عمل پیرا ہو جائیں، انشاءاللہ ضرور ہماری مغفرت ہوگی اور اللہ رب العالمین ضرور ہمیں گناہوں سے بھول دے گا اور ہمیں گناہوں سے پاک کر دے گا، اور ضرور اللہ رب العالمین ہمارے گناہوں کو بخش دے گا. اللہ رب العالمین
ہمارے ہمیں سچی اور خالص توبہ کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العالمین ہمیں گناہوں سے پاک فرما دے. اللہ رب العالمین ہمارے گناہوں کو بخش دے. اللہ رب العالمین ہماری بال بال مغفرت فرمائے. ہم میں سے جو لوگ دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں اللہ رب العالمین ان کی مغفرت فرمائے. ہم میں سے جو مقروض ہیں اللہ تعالیٰ ان کے قرض کو ادا کرا دے. ہم میں سے جو پریشان حال ہیں اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے. ہم میں سے جو کسی بھی طریقے کی پریشانی میں مبتلا ہیں, بیمار ہیں, مریض ہیں, یا کسی بھی طریقے کی پریشانی میں مبتلا ہیں اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے. اور لاک ڈاؤن کی وجہ سے جو بھی بیچارے پریشان حال ہیں اللہ تعالیٰ ان کا بندوبست فرما دے اور ان کے رزق میں کشادگی عطا فرما دے. اور اللہ رب العالمین ہمیں دنیا اور آخرت دونوں جہان میں ہمیں خیر ہی خیر عطا فرمائے اور ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.